अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, क़यामत को लेकर यूट्यूब पर बहुत से सवाल सर्च किए जाते हैं, जैसा कि क़यामत कब आएगी, ये दुनिया कब खत्म होगी, क़यामत की कौन कौन सी निशानियां जाहिर होने के बाद क़यामत आएगी। इस तरह की बातें आप अक्सर सुनते रहते होंगे। मगर दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि जब क़यामत आएगी तो क्या क्या होगा, यानी क़यामत का खौफनाक मंजर कैसा होगा, वो हम आपको आज की इस वीडियो में बताने वाले हैं, जिसे सुनकर यकीनन आपकी रूह कांप जाएगी। तो दोस्तों, वीडियो को आखिर तक जरूर देखें, कमेंट बॉक्स में जाकर अल्लाह अकबर जरूर लिखें और अपने दोस्तों के साथ भी इस वीडियो को शेयर कर दें, ताकि ज्यादा से ज्यादा लोगों तक ये वीडियो पहुंच सके। तो दोस्तों, चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम आपको बता दें कि क़यामत उस दिन का नाम है जिस दिन ये पूरी दुनिया हमेशा के लिए खत्म हो जाएगी। ये पहाड़ कागज की तरह उड़ते फिरेंगे, सितारे टूट टूट कर जमीन पर गिरेंगे, यानी कि इस दुनिया में हर चीज फना हो जाएगी। क़यामत के दिन के बारे में कुरान और हदीस में कई जगह पर उस दिन की दहशत और उसके अंदाजे के बारे में बताया गया है। क़यामत का एक दिन 50,000 साल के बराबर होगा। उस दिन इंसान इतनी ज्यादा परेशानी में होगा कि उसको अपने खुद के हालात का भी अंदाजा नहीं होगा। कुरान करीम में कहा गया है कि क़यामत का दिन जुमा का दिन होगा और मुहर्रम की 10वीं तारीख होगी, और उस दिन सूरज धरती के इतना करीब होगा कि ये पूरी धरती पीतल की बन जाएगी, और क़यामत के दिन सूरज पूरब की बजाय पश्चिम से निकलेगा और आधा निकलने के बाद फिर दोबारा से पूरब से निकलेगा। दोस्तों, अल्लाह ताला ने सूरतुल ज़िलज़ाल में कि क़यामत के दिन इस जमीन को पूरी ताकत के साथ हिला दिया जाएगा और जमीन के ऊपर मौजूद सारी चीजें खत्म होने लगेंगी। इस मंजर को देखकर इंसान कहेगा, ये इसको क्या हो रहा है। उस दिन जमीन अल्लाह ताला के हुक्म से अपने ऊपर बीते हुए हालात बयान करेगी और लोग अपनी अपनी कब्रों से उठकर एक जगह पर जमा हो जाएंगे। वहां उनके अमाल उन्हें दिखाए जाएंगे जो उन्होंने दुनिया में किए होंगे। उस दिन हर चीज का हिसाब और किताब होगा, हर नेकी और बदी का हिसाब होगा। मतलब ये कि हर इंसान ये ना समझ बैठे कि दुनिया में जो चाहे वो करके गुजर जाए, कोई हिसाब किताब लेने वाला नहीं। मगर क़यामत के दिन हर काम जो आपने दुनिया में किया होगा उसका हिसाब देना होगा। क़यामत के बारे में सूरह हिज्र में फरमाया गया कि क़यामत का दिन बड़ा ही खौफनाक होगा। उस दिन इतनी ज्यादा घबराहट होगी कि दूध पिलाने वाली माँ अपने प्यारे दूध पीते बच्चों को भी भूल जाएगी, यहाँ तक कि पेट में हमल गिर जाएगा। लोग मदहोश दिखाई देंगे, लेकिन वो किसी नशे में नहीं होंगे, बल्कि क़यामत के झटके से उनके दिल पर ऐसा असर होगा कि वो सब कुछ भूल जाएंगे। उस दिन अल्लाह का ऐसा अजाब देखने को मिलेगा जिसके बारे में सोचते ही रोंगटे खड़े हो जाते हैं। सूरह कहफ में फरमाया गया कि जब पहली बार सूर फूंका जाएगा तो एक ही चोट में जमीन और पहाड़ टूट टूट कर बिखर जाएंगे और क़यामत आ जाएगी। आसमान फट जाएगा और बिखर जाएगा। उसके किनारे पर फरिश्ते होंगे। उस दिन फरिश्ते अल्लाह के अर्श को उठाए होंगे। उस दिन सभी अल्लाह के सामने पेश किए जाएंगे। तुम्हारा कोई राज अल्लाह से छुपा नहीं होगा। दूसरी बार जब सूर फूंका जाएगा तो रूहें अपने अपने बदन में वापस आ जाएंगी। लोग जिंदा होकर खड़े हो जाएंगे। नबियों और गवाहों को लाया जाएगा। सबके फैसले सुनाए जाएंगे। जिसने जैसा इस दुनिया में किया होगा उसका वैसा ही। सूरह यासीन में अल्लाह ताला ने फरमाया कि क़यामत के दिन लोगों के मुंह बंद कर दिए जाएंगे। वो कुछ भी नहीं बोल सकेंगे, सिर्फ उनके हाथ पैर बातें करेंगे और गवाही देंगे कि हमने जमीन पर इस जगह ये काम किया था। तो दोस्तों, इस आयत से पता चला कि आदमी अपने गुनाहों को लोगों से तो छुपा सकता है, लेकिन अपने आप से छुपा नहीं सकता। यही वजह है कि उसके बदन का हर हिस्सा क़यामत के दिन गवाही देगा। सब गवाही उसके खिलाफ होगी। इंसान के हर गुनाह का हिसाब अल्लाह के पास रहेगा, भले ही उसने दुनिया में कितने ही लोगों से अपना हर गुनाह छुपाया। इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के ज़हूर के तकरीबन 6 या 7 साल के बाद दज्जाल जाहिर होगा। ये कौम यहूद का एक शख्स होगा जिसकी दाहिनी आंख अंगूर की तरह बाहर लटकी होगी और उसके बाल घुंघराले होंगे। उसकी सवारी में एक बहुत बड़ा गधा होगा।
اس کی پیشانی یعنی اس کے ماتھے پر کافر لکھا ہوگا، جس کو ہر شخص چاہے وہ پڑھا لکھا ہو یا ان پڑھ ہو وہ اسے پڑھ پائے گا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام دجال کا پیچھا کریں گے، آپ کی سانسوں میں اتنی تاثیر ہوگی کہ آپ کے راستے میں جو بھی آئے گا وہ پانی میں نمک کی طرح پگھل جائے گا۔ اس طرح سے آپ دجال کو کھدیڑتے ہوئے اس کا قتل کر دیں گے، جس سے مسلمانوں کو راحت ملے گی۔ دوستو، دجال کا قتل کرنے کے بعد اس پوری دنیا پر عیسیٰ علیہ السلام کا راج ہوگا۔ اس وقت پوری دنیا میں صرف اسلام کو ماننے والے ہی لوگ ہوں گے۔ عیسیٰ علیہ السلام کے بعد حجاز نام کا ایک شخص اس دنیا پر راج کرے گا۔ اس کے بعد 6 اور شخص اس دنیا پر راج کریں گے۔ اس وقت دنیا میں پہلے کی طرح فتنہ فساد شروع ہو جائے گا۔ پھر اس کے بعد ایک دن عید الاضحیٰ یعنی بقرہ عید کے دن عشاء کی نماز کے بعد سب لوگ سو جائیں گے، لیکن اس کے اگلے دن سورج نہیں نکلے گا اور چاروں طرف صرف اور صرف اندھیرا ہی اندھیرا ہوگا۔ اس دن اجالا نہیں ہوگا، ایک بھی چیز اجالا نہیں کر پائے گی، ماچس کی تیلی تک بھی اس دن نہیں جل پائے گی۔ اللہ کے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس وقت دنیا کے سارے لوگ بھوک اور پیاس سے تڑپ رہے ہوں گے۔ پھر اس کے 72 گھنٹوں کے بعد سورج پشچم سے نکلے گا۔ سورج کا پشچم سے نکلنے کے بعد توبہ کا دروازہ بند کر دیا جائے گا۔ اس کے بعد کسی بھی گناہ کی اللہ کی طرف سے معافی نہیں ملے گی۔ سورج آسمان کے بیچوں بیچ میں آ جائے گا اور پھر پشچم کی طرف ڈوب جائے گا اور پھر اگلے دن پورب سے نکلے گا۔ اس کے بعد عرفہ کے میدان میں ایک بھیانک بھوکمپ آئے گا اور بھوکمپ سے یہ زمین پھٹ جائے گی اور زمین میں سے دابت الارض نام کا ایک جانور اس دنیا میں آ جائے گا۔ وہ جانور انسانوں سے باتیں کرے گا، بھینس کے جیسا اس کا سر ہوگا، خنزیر جیسی اس کی آنکھیں ہوں گی، ہاتھی جیسے اس کے کان ہوں گے، اونٹ جیسی اس کی پیٹھ ہوگی، شیر کی طرح اس کا سینہ ہوگا، چیتے جیسا اس کا رنگ ہوگا، کمر بلی کی طرح ہوگی اور بکری کی طرح اس کی پونچھ ہوگی، گھوڑے جیسی اس کی گردن ہوگی۔ اس کے سیدھے ہاتھ میں موسیٰ علیہ السلام کا عصا ہوگا اور بائیں ہاتھ میں سلیمان علیہ السلام کی انگوٹھی ہوگی۔ اس کے بعد پھر وہ جانور پوری دنیا میں چکر لگائے گا اور جب وہ جانور مسلمانوں کے منہ پر ڈنڈا پھیرے گا تو ان کا منہ روشنی سے کھل اٹھے گا اور جب وہ کافروں کے منہ پر انگوٹھی پھیرے گا تو ان کا منہ کالا ہو جائے گا۔ اس دنیا میں صرف 2 ہی طرح کے لوگ ہوں گے، گورے اور کالے۔ اس کے بعد ایک دن کعبہ شریف کو توڑ دیا جائے گا۔ 60,000 لوگ کعبہ شریف سے جدہ کے سمندر تک ایک صف میں کھڑے ہوں گے۔ کعبہ شریف کی ایک ایک اینٹ کو توڑ کر وہ لوگ جدہ کے سمندر میں پھینک دیں گے۔ کعبہ شریف کو توڑ دینے کے بعد پھر کوئی نماز نہیں ہوگی۔ پھر یہ کالا دونگا ہی زمین کو اوڑھ لے گا، جس کے آنے سے ہم پاس میں کھڑے ہیں انسان کو بھی نہ دیکھ پائیں گے۔ پھر آسمان صاف ہوتے ہوتے سبھی مسلمانوں کا انتقال ہو چکا ہوگا۔ پھر ایک جمعے کو اللہ تعالیٰ اسرافیل علیہ السلام کو سور پھونکنے کو کہے گا۔ پھر پھونک میں ہی یہ پوری کائنات تہس نہس ہو جائے گی۔ مگر دوستو یاد رکھیں، قیامت آنے سے پہلے ہمیں اس کی کئی نشانیاں دنیا میں دیکھنے کو مل جائیں گی جو بہت ہی زیادہ خوفناک ہوں گی۔ کچھ نشانیاں آج بھی ہم دنیا میں دیکھ رہے ہیں، لیکن لوگ اپنی حرکتوں سے باز نہیں آ رہے ہیں اور گناہ پر گناہ کیے جا رہے ہیں۔ انہیں اپنی آخرت کا بالکل کوئی خوف نہیں ہے۔ ان کا انجام آخرت میں اتنا زیادہ دردناک ہوگا کہ اگر وہ سپنے میں بھی وہ دیکھ لیں تو صدمے میں آ جائیں گے۔ بہرحال دوستوں، ہمیں چاہیے یہ جو آج ہم غلط چیزیں اپنے آس پاس دیکھ رہے ہیں، ہم خود غلط چیزیں کر رہے ہیں، ہم انہیں روکنے کی کوشش کریں، گناہوں سے بچیں اور اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگیں تاکہ ہم اور آپ اپنی آخرت کو سدھار سکیں، کیونکہ دنیاوی زندگی تو ایک نہ ایک دن ختم ہو جائے گی۔ کوئی دنیا میں امر نہیں رہ سکتا، لیکن اس کے بعد کی جو زندگی ہے وہ انسان کی اصل زندگی ہے۔ اس لیے اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو ہر طرح کے گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا کرے اور نیکیوں کے راستے پر چلنے کی اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ پیارے دوستوں، اگر آپ کو آج کی ہماری یہ ویڈیو
ذرا بھی اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کر کے اپنے قریبی دوستوں اور رشتہ داروں میں ضرور شیئر کریں۔ اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کر لیں، اور آئندہ آنے والے ایسے ہی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن کے لیے بیل آئیکن پر کلک کرنا نہ بھولیں۔ دوستوں، ایک نئی ویڈیو کے ساتھ بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے ہماری پوری ٹیم کو اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔